काकड़ साहब, बिलाल साहब, अपना पीछे हटो यार, तस्वीर वाले पीछे से तस्वीर लो, जूम करके तस्वीर लो, डिस्टर्बेंस नहीं बनाओ यार। समीना आई थिंक चली गई। हाँ पीछे होके हाँ, राणा साहब, पीछे होके तो इनका शुक्रगुजार हूँ कि ये हमारे साथ आए। और थोड़ा मैं आपको बैकग्राउंड दे दूँ कि ये कमेटी, जॉइंट कमेटी कोयटा आने की ज़रूरत क्या पड़ी। पिछले 6 महीने से इस्लामाबाद में ईरान और पाकिस्तान की और अफ़गानिस्तान की ट्रेड के इश्यूज़ हमारे पास आ रहे थे। कभी कोई ट्रेडर आ जाता था, कभी चेंबर आ जाती थी, कभी क्या। तो हमने ये रियलाइज़ किया कि ये मसले हल नहीं हो रहे, तो हम कोयटा जाके वहीं ये चीज़ें डिस्कस करके, चाहे एसआरओ चेंज करना है, चाहे कोई एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर लेना है, चाहे कोई और डिसीजन लेना है जिसमें फेडरल गवर्नमेंट का रोल है, वो हम डिसाइड करें। प्रोविंशियल गवर्नमेंट को भी ऑन बोर्ड लिया हमने। वहाँ चीफ मिनिस्टर हाउस में मीटिंग हुई, चीफ मिनिस्टर ने भी उसमें पार्टिसिपेट किया। तो उनका भी मैं शुक्रिया अदा करूँगा क्योंकि उन्होंने पूरी कोऑपरेशन दी, बलूचिस्तान गवर्नमेंट की पूरी कोऑपरेशन हमें मिली, ताकि हम ये जो ट्रेड के मसले हैं और बिज़नेस के मसले हैं बलूचिस्तान के विद ईरान एंड विद अफ़गानिस्तान, और इवन इंडिपेंडेंटली बलूचिस्तान के अपने मसले हैं, उनको हम हल की तरफ ले जाएं। और मैं समझता हूँ हमारे आने से कुछ मसले कल हमने डिसाइड कर लिए थे क्या हल करने हैं, कुछ आज आप लोगों से सुने हैं, उनको हम डिस्कस करके अगर इस्लामाबाद में ज़रूरत पड़ी तो वहाँ आपको बुला के उनको भी फ़ाइनल कर लेंगे। तो मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान की पे कमिटेड है। फेडरेशन आप देख लें, फेडरेशन इधर है, फेडरेशन इज़ पाकिस्तान, द होल पाकिस्तान इज़ हेयर टुडे टू लुक एट द इश्यूज़ ऑफ बलूचिस्तान। और बलूचिस्तान के इश्यूज़ पूरे पाकिस्तान के लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे वो हम सियासतदान हो, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो। और जो बातें मैंने यहाँ आके सुनी हैं, कुछ तो दुख भी होता है कि जो हालात हैं, और मैं समझता हूँ कि वो उनको भी हमें एड्रेस करना चाहिए। अगर पॉलिटिकली वो एड्रेस हो सकते हैं तो मैं अपने सेनेटर्स को, बुलेदी साहब तुर्बत से हैं, काकड़ साहब चमन से हैं, बिलाल साहब भी कोयटा से हैं, तो ऑल माय सेनेटर्स हु आर फ्रॉम कोयटा एंड अदर प्रोविंसेस और सिटीज़ इन बलूचिस्तान, हमें कोई एफर्ट करना चाहिए कि ये जो बलूचिस्तान में थोड़ी एक ऐसी फ़िज़ा है कि कोई एक तरीके की सेपरेटिस्ट मूवमेंट है, या एक तरीके की कोई ऐसी चीज़ है जिससे कि जी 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 तो उसको भी हमें एड्रेस करना चाहिए एज अ फेडरेशन कि ये क्यों चीज़ ये हो रही है बलूचिस्तान में, इसकी वजह क्या है, और हम इसको एड्रेस करें। क्योंकि हमारे यहाँ बलूचिस्तान के लिए सब सूबे, सब शहर पाकिस्तान के लिए, बलूचिस्तान के लिए हर किस्म की एफ़र्ट करने के लिए तैयार है, हर किस्म की कोशिश करने के लिए तैयार हैं कि बलूचिस्तान में ये जो हर वक्त बात होती है कि जी यहाँ कमतरफी है, यहाँ फेवरेटिज़म है, यहाँ बलूचिस्तान को उसके राइट्स नहीं मिलते, तो हमारा ये काम है और फेडरेशन का कि हम ये चीज़ें ख़त्म करें। और ये मैं समझता हूँ कि मेरे तो दिल को बड़ी तकलीफ़ होती है जब मैं ये सुनता हूँ कि जी बलूचिस्तान में ये फीलिंग है कि जी यंग आदमी भी ये कहता है, औरतें भी यही कहती हैं, हर आदमी जो मिलता है वो यही कहता है। तो ये मैं समझता हूँ हमारी कलेक्टिव, अगर हम इसको नहीं ठीक कर सके तो ये फेडरेशन का फेलियर है कि ये क्यों कम तरफी है बलूचिस्तान में, क्यों ये फीलिंग है। बलूचिस्तान is as important as any province in Pakistan. It is as important as Sindh, it is as important as Punjab, it is as important as KPK. And every Balochistan person is as important as any Pakistani. They are as good Pakistani as anybody. तो इसको आई थिंक वी शुड इंश्योर। और मैं तो चाहूँगा कि नेक्स्ट विज़िट पे बिलाल साहब वी शुड गो एंड मीट these people who are feeling like this, क्योंकि हम जाएंगे एज अ फेडरेशन, हम जाएंगे एज एवरीबडी फ्रॉम पाकिस्तान। राना साहब मुल्तान से हैं, वो भी यहाँ बैठे हुए हैं, तो वो इसीलिए बैठे हैं कि इट इज़ अ मैटर ऑफ बलूचिस्तान।
تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ بلوچستان میں جو یہ فیلنگ ہے اور جو یہ محرومی کا احساس ہے. محرومی کا، میں محرومی تو خیر نہیں کہوں گا، میں کہوں گا یہ جو ایک ان کو فیلنگ ہے کہ ہم ایک پروونس ہیں جس کو کوئی اٹینشن نہیں مل رہی. تو ہاں، تو ایسی بات کوئی نہیں ہے. باقی رہی کوئی اور بات اگر ہو یا کوئی کوشچن آنسرز ہوں میڈیا کی طرف سے تو وہ ہم لینے کے لیے میں تیار ہیں. ایک سیکنڈ میں جی تھوڑا سا بتا دوں آپ لوگوں کو. صرف میں آپ کو بریف دے دیتی ہوں اس بات کے اوپر کہ ہمارا فوکس اسٹینڈنگ کمیٹی کامرس کا وہ بارٹر ٹریڈ ایگریمنٹ ہے. بارٹر ٹریڈ کی پالیسی ہے جس کے تحت پاکستان ایران، پاکستان افغانستان اور پاکستان رشیا کے بیچ میں ٹریڈ بارٹر کے ذریعے سے ہو سکتا ہے. تو ہم نے تمام لوگوں کو سنا جو کہ ٹریڈ کرتے ہیں. ہم نے کسٹمز کی اتھارٹیز کو سنا، ہم نے کامرس منسٹری یہاں موجود ہے، اور اس تمام ٹی ٹیپ کے چیئرمین بھی یہاں پہ موجود تھے. اور یہ اس وقت جتنی بلوچستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ اس وقت سینٹ میں ان کی پوری نمائندگی ادھر ہے. تو ایک پولیٹیکل اینڈ جو ٹریڈرز کے آپس کی گفتگو کے بعد ہم نے ریکمینڈ کیا ہے کامرس کو کہ آپ جو بارٹر ٹریڈ کا ایس آر او ہے اسے آپ ایران کے لیے الگ کر دیجئے، کیونکہ ایران کے جو معروضی حالات ہیں وز پاکستان وہ مختلف ہیں، اور افغانستان اور رشیا کے جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں. تو آپ تمام ممالک کو الگ الگ ایڈریس کریں، اور جو ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں اس بارٹر ٹریڈ کے پالیسی کو امپلیمنٹ کرنے میں ان ڈیفیکلٹیز کو اوور کم کریں. تو جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ کہ ہم نے پچھلے 8-10 مہینے میں یہ ڈسکشن ہم کرتے رہے، اور ہم چاہتے تھے کہ ہم کوئٹہ آئیں اور ہم آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے جو ہم نے تجاویز دی ہیں کامرس منسٹری کو اس پہ آپ لوگوں کا اگریمنٹ لے لیں. اور اب آپ لوگوں کی مشاورت سے، فل کنسلٹیشن سے اور اگریمنٹ سے کامرس کو ہم نے یہ آپ کی سفارشات جو ہیں آپ کے سامنے ہم نے ان کو فائنل کر کے تمام سینیٹرز جو یہاں موجود ہیں اور چیئرمین آف دا اسٹینڈنگ کمیٹی فائنینس مانوی والا صاحب اور میں خود، ہم نے ان کو یہ پیش کی ہیں، جس میں موٹی بات یہ ہے کہ جو بارٹر ٹریڈ ایگریمنٹ جو پالیسی آئی ہے اس پالیسی کو صرف ایران کے لیے جب آپ بنائیں تو اس میں یہ امپورٹ فالوڈ بائی ایکسپورٹ کی جو کنڈیشن ہے اس کو آپ ختم کر دیجئے. جو آپ نے چند پروڈکٹس کو بارٹر کے لیے الاؤ کیا تھا اس لسٹ کو بھی ختم کر دیجئے، اور تمام وہ پروڈکٹس، تمام وہ اشیاء جو کہ آپ امپورٹ پالیسی آرڈر اور ایکسپورٹ پالیسی آرڈر کے تحت دونوں ممالک کے مابین جن کی آپ اجازت دیتے ہیں اس لسٹ کو آپ اوپن کر دیجئے بارٹر ٹریڈ کے لیے بھی. پھر ہم نے ان سے یہ گزارش کی کہ جو اوریجن کا جو سرٹیفکیٹ آپ لیتے ہیں وہ سرٹیفکیٹ آپ امپورٹر سے لے لیجئے. آپ اس میں فارن منسٹری یا کسی اور منسٹری کی انڈورسمنٹ جب چاہیں گے تو یہ بہت ٹائم کنزیومنگ اور ڈیلے کرے گا پروسیس کو. دوسرا، ایک پرائیویٹ اینٹی جو ٹریڈ کرنا چاہتی ہے وہ اکیلے شاید بارٹر نہ کر سکے، انہیں کنسورشیم بنانے کی اجازت دے دیجئے تاکہ وہ کنسورشیم کے تحت ایران کے ساتھ بارٹر ٹریڈ کر سکیں. اس کے علاوہ ہم نے ان سے یہ گزارش کی ہے کہ کیونکہ ٹیکنالوجی کا استعمال بڑھ گیا ہے اور بہت سارے ٹریڈرز ایسے ہیں جو اس ٹیکنالوجی کے استعمال کو اچھے طریقے سے خود سے نہیں کر سکتے، اس کے لیے ٹی ڈیپ سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ نہ صرف کہ جو آپ کی وی باک کی جو اپلوڈنگ ہے یا جو آپ کے تمام فارمز فل آؤٹ ہونے ہیں، ایک تو وہ لینگویج آپ کو لوکل لینگویج میں بھی دستیاب ہوں، اور آپ کی فل اسسٹنس کی جائے ٹریڈر کی ان کو اپلوڈ کرنے میں، کیونکہ آپ کا اپنا ایک آئیڈینٹی نمبر جنریٹ ہوتا ہے. تو اس آئیڈینٹی نمبر کو جب آپ جنریٹ کرواتے ہیں اور کیونکہ اس کی لیگل امپلیکیشنز ہوتی ہیں تو اس کی ذمہ داری تو حکومت کے یا اداروں کے نمائندے نہیں لے سکتے، لیکن آپ کو معاونت فراہم کی جا سکتی ہے، آپ کو اسسٹ کیا جا سکتا ہے اس کو اپلوڈ کرنے کے لیے. دوسرا یہ کہ جب آپ بارٹر ٹریڈ کرتے ہیں اور اس بارٹر ٹریڈ کے نتیجے میں آپ کی ایکسپورٹس یا امپورٹس کے اوپر ایک ہماری جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ جو ایک لاپ سائیڈڈ سچویشن ہے کہ پاکستان سے کم تعداد میں ایکسپورٹس ہوتی ہیں اور ایران سے زیادہ تعداد میں مال آتا ہے، اس کو بیلنس کرنے کی ضرورت ہے، جس کے لیے ہم نے چیمبر آف کامرس کوئٹہ سے بھی بات کی ہے، اور چمن کے بھی ہمارے پریزیڈنٹ صاحب یہاں تشریف فرما ہیں جہاں چمن بارڈر پہ کام ہو رہا ہے اور وہ سپٹمبر میں